बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आलम इस्लाम अब एक नए सफ़र की जानिब गामज़न है। पाकिस्तान, मलेशिया, तुर्की, ईरान एक नए इस्लामी ब्लॉक की बात की जा रही है और इस नए इस्लामी ब्लॉक से ख़ास तौर पर अमेरिका, सऊदी अरेबिया और इज़राइल, ये जो ममालिक हैं ये बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ज़्यादा इनमें तशवीश पाई जा रही है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात हम रखेंगे और उसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान की जो आवाम है, आज यौम आज़ादी के मौके पर कई कबीले के झंडे लहरा दिए गए हैं पाकिस्तानी आवाम की जानिब से। इस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं जो आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जिस तरीके से यूएई की हुकूमत ने इज़राइल को तस्लीम किया और फ़लस्तीन पर एक यलगार की। यकीनन इस इक़दाम से आलम इस्लाम में एक बहुत ज़्यादा गुस्सा पाया जा रहा है, बहुत ज़्यादा इस हवाले से एक तशवीश पाई जा रही है और इसके साथ साथ इस बात का इजहार भी किया जा रहा है कि जिस तरीके से यूएई ने ये इक़दाम उठाया है, जिस तरीके से इज़राइल को तस्लीम किया है, ये सिर्फ अपने मफादात की खातिर और अपने जो मुल्की मफादात हैं उनकी खातिर इज़राइल ने आलम इस्लाम पर बहुत बड़ी एक यलगार की है। इस हवाले से जो आलम इस्लाम के जो ममालिक हैं उनकी जानिब से एक सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल सामने आया है। तुर्की ने एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का और सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल दिया। इस हवाले से तुर्की ने इस सारे अमन मुआहदे को, जिस अमन मुआहदे के हवाले से अमेरिका जो है सदर ट्रंप वो इसका क्रेडिट ले रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि ये यूएई और इज़राइल के दरमियान जो अमन मुआहदा हुआ है इससे इस खित्ते में अमन पैदा होगा और बड़ा एक खुशगवार उसको मुआहदा करार दे रहे हैं। लेकिन तुर्की ने इस अमन मुआहदे को एक मुनाफिकाना मुआहदा करार दिया और ये कह रहे हैं कि ये अमन मुआहदा नहीं है और ये कोई खुशगवार मुआहदा नहीं है, बल्कि ये सिर्फ अपने मफादात की खातिर मुसलमानों पर यलगार की गई है और अपने मफादात की खातिर आलम इस्लाम पर यलगार की गई है। इस हवाले से जो तुर्की के जो सदर हैं रजब तैयब उर्दवान, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जो तुर्की है वो कभी यूएई के इस इक़दाम को सपोर्ट नहीं करेगा, उसकी हमायत नहीं करेगा। और इस हवाले से भी तुर्की की जानिब से कहा गया है कि जो तुर्की है वो अब यूएई के साथ जो सफारती तल्लुकात हैं वो ख़त्म करेगा या फिर अपने जो सफ़ीर है वो वापस बुलाएगा। और वज़ीर ख़ारजा जो हैं तुर्की के, उनकी जानिब से भी ये कहा गया है कि ये जो अमन मुआहदा है ये एक मुनाफिकाना रवैया है और ये मुआहदा सिर्फ अपने मफादात को मद्देनज़र रखकर किया गया है। तारीख़ और ये खित्ता जो है इस मुआहदे को कभी फरामोश नहीं करेगा, ये तुर्की की जानिब से कहा गया है और मफादात की खातिर इस खित्ते को कुशीदगी की जानिब धकेला जा रहा है। और हम यानी तुर्की का ये कहना है कि हम यकीनन इस इक़दाम को सपोर्ट नहीं करेंगे और इसके ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएंगे। हम फ़लस्तीन की आवाम के साथ खड़े हैं। फ़लस्तीन पर जिस तरीके से जुल्म किया जा रहा है, जिस तरीके से बर्बरियत की जा रही है, जिस तरीके से जबर किया जा रहा है और जिस तरीके से जो इज़राइल है वो फ़लस्तीन पर गासिब हो चुका है, तो ये जो सारी सूरत हाल है तुर्की कह रहा है कि हम इसको सपोर्ट नहीं करेंगे और हम फ़लस्तीन के साथ हैं। और ये भी कहना है कि अमेरिका के प्रेशर में आकर और अपने मफादात की खातिर ये अमन मुआहदा किया गया है, जो कि यूएई की हुकूमत के लिए और आले सऊद के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान है। उन्होंने एक बहुत गलत किस्म का कदम उठाया है। इसके साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो फ़लस्तीन है उनकी जानिब से भी बड़े एक सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल सामने आया। उन्होंने मुत्तहिदा अरब अमारात से अपना जो सफ़ीर है वो वापस बुलाने का उन्होंने ऐलान किया। और इसके साथ साथ हमास ने भी इस सारे इक़दाम की मुखालफत की है। उन्होंने इसके हवाले से सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल दिया है। ईरान की जानिब से भी कहा गया है कि ये जो इक़दाम उठाया गया है इसको ईरान कभी सपोर्ट नहीं करेगा और जो यूएई की जो हुकूमत है उसने सिर्फ अपने मफादात को मद्देनज़र रखा है, ना कि आलम इस्लाम के जो मफादात हैं उनको मद्देनज़र रखा गया है। बहरहाल जो आलम इस्लाम के जो लोग हैं, जो आलम इस्लाम के जो लीडर्स हैं, आलम इस्लाम के जो ममालिक हैं, वो यूएई के इस इक़दाम को सपोर्ट नहीं कर रहे और वो फ़लस्तीन के साथ खड़े हैं। इसी तरीके से पाकिस्तान की जानिब से भी रद्द-ए-अमल सामने आया और पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया है कि पाकिस्तान जो है वो यूएई के जो ये जो इक़दाम है इस इक़दाम पर पाकिस्तान ने अपना रद्द-ए-अमल देते हुए पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया है कि पाकिस्तान फ़लस्तीन इज़राइल के दरमियान जो एक झगड़ा है वो यूएनओ की जो करारदाद हैं उनके मुताबिक इसको हल होना चाहिए। और ये जो कहा जा रहा है कि इस खित्ते में अमन होगा और ये बड़ा खुशगवार मुआहदा है, इसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान ये चाहता है कि यूनाइटेड नेशन की जो करारदाद हैं उन पर अमल किया जाए। यकीनन अब जो नए इस्लामी ब्लॉक की बात की जा रही है तुर्की, मलेशिया, ईरान और पाकिस्तान की जानिब से, तो ये जो एक नया इस्लामी ब्लॉक है
یہ کبھی بھی اس اقدام کو تسلیم نہیں کرے گا اور یہ فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے۔ لیکن اب منافقت یہ چیک کریں، سعودی عرب کے لوگوں کی منافقت چیک کریں کہ ہمیشہ اپنے ملکی مفادات کی خاطر عالم اسلام کو ایک بینٹ چڑھایا جا رہا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ نے ایک یہ بیان دیا تھا، صدر ٹرمپ کی جانب سے ایک بیان آیا تھا کہ امریکہ کی مدد کے بغیر جو عرب ممالک ہیں وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے اور ان کو ہر حوالے سے امریکہ کی جو مدد ہے وہ درکار ہوگی۔ تو یہ جو سارا رد عمل آ رہا ہے، یو اے کی حکومت ہے اس نے جو اسرائیل کو سپورٹ کیا ہے، تو اس میں یہ صورتحال ہے کہ یہ سب کچھ جو ہوا ہے یہ امریکہ کے پریشر میں آ کر یہ کیا گیا ہے۔ لیکن اب یہ ڈیوائڈ جو ہے یہ واضح طور پر نظر آ رہی ہے، ایک جانب پاکستان ہے، ترکی ہے، ملیشیا ہے، ایران ہے اور چین ہے، تو دوسری جانب امریکہ، سعودی عربیہ اور اسرائیل، فرانس اور بھارت کے جو لوگ ہیں اور بھارت جیسے ممالک ہیں۔ اب یہ جو ایک جو نیا بلاک بننے جا رہا ہے، یقیناً اب عالمی سیاسی منظرنامے میں ایک بہت بڑی تبدیلیاں رونما ہوں گی، بڑی ایک ہلچل آپ کو نظر آئے گی۔ اور یہ آنے والے جو دن ہیں آپ کو اچھی طرح اندازہ ہے کہ جو سعودی عرب اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں اس کے حوالے سے بھی بات کی جا رہی ہے کہ اگلے 72 گھنٹے جو ہیں وہ بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ آرمی چیف کا دورہ سعودی عرب ہو رہا ہے، آرمی چیف 16 اگست کو سعودی عرب روانہ ہو رہے ہیں، تو یقیناً اب جو عالمی سیاسی منظرنامہ ہے وہ ایک بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہا ہے۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں جو پاکستان میں یوم آزادی کے موقع پر کئی قبیلے کے جھنڈے لہرا دیے گئے ہیں۔ آج پورے پاکستان میں یوم آزادی بڑے جوش و خروش سے منایا گیا اور پاکستان کی جو عوام ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کا اگر سب سے بڑا اگر ہم کوئی مسئلہ قرار دیں تو اس وقت کشمیر کا ایک ایسا مسئلہ ہے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، جس کو لے کر اب سعودی عرب کے ساتھ اور پاکستان کے جو تعلقات میں ایک تناؤ کی صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ جو سعودی عرب ہے وہ کشمیر کے حوالے سے کھل کر بات کرنے کو تیار نہیں ہے، کھل کر وہ بھارت پر دباؤ ڈالنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ اس کی تجارت کا ایشو ہے، اس کے جو بھارت کے ساتھ جو معاہدے ہو چکے ہیں اس کو سب سے زیادہ اس کی پرواہ ہے۔ لیکن اگر آپ ملیشیا کو دیکھیں، اگر آپ ترکی کو دیکھیں تو کشمیر کے حوالے سے ہمیشہ ان کی بولڈ سٹیٹمنٹ آئی ہیں اور انہوں نے کھل کر اور واضح اور کلیئر انداز میں یہ بات کی ہے کہ کشمیر کے مسئلے کو اب حل ہونا چاہیے۔ اس حوالے سے آج یوم آزادی کے موقع پر جو پاکستان کی عوام ہے، آج پاکستان کی عوام نے ترکی کے ساتھ ایک اظہار یکجہتی کے لیے اور ترکی کے جو ایک کئی قبیلہ جو ارطغرل ڈرامے میں آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ اس ارطغرل ڈرامے کے وجہ سے آج پاکستان میں یوم آزادی کے موقع پر پاکستان کی عوام کے ہاتھوں میں پاکستان کے جھنڈے تھے، کشمیر کے جھنڈے تھے اور کئی قبیلے کے جھنڈے آج پورے اسلام آباد میں، راولپنڈی میں اور پورے پاکستان میں آج یہ لہراتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ اور آپ کو اچھی طرح یہ بھی اندازہ ہے کہ پاکستانی قوم کی جو محبتیں ہیں، جو پیار ہے، جو پاکستانی کا جو اب ایک جھکاؤ ترکی کی جانب ہوتا جا رہا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ترکی کھل کر عالم اسلام کی بات کرتا ہے، ترکی کھل کر مظالم اور ظلم کے خلاف بات کرتا ہے اور ترکی جو ہے کھل کر کشمیر کی بات کرتا ہے، کیونکہ ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ کشمیر ہے اور کشمیر کو جو ظلم ہو رہا ہے، جو بربریت ہو رہی ہے، جو جبر ہو رہا ہے، اس کے خلاف جو آواز اٹھا رہا ہے وہ پاکستانی عوام کے بہت زیادہ قریب ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے جو سعودی عرب ہے وہ کشمیر کے حوالے سے کھل کر بات نہیں کر رہا اور پاکستانی عوام کے اندر بھی جو سعودی عرب کے حوالے سے بڑا غصہ پایا جا رہا ہے، بڑی ایک تشویشناک صورتحال۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کو اب جو اپنے جو تعلقات ہیں وہ ایک برادری کی جانب پاکستان نہیں رکھنا چاہ رہا، جیسے کہ آپ نے ماضی میں دیکھا کہ مسلم لیگ نون کے دور میں، پیپل پارٹی کے دور میں، کہ ہمیشہ ایک ذاتی تعلقات رکھے جاتے تھے بجائے اس چیز کے کہ اپنے ملکی مفادات کو مد نظر رکھا جائے اور ملکی جو سب سے اہم ایشوز ہیں ان کو مد نظر رکھا جائے۔ بہرحال یہ صورتحال ہے کہ یوم آزادی کے موقع پر پورے پاکستان میں کئی قبیلے کے جھنڈے لہرائے ہیں، یوم آزادی کے موقع پر کشمیر کے جھنڈے لہرائے گئے ہیں، پاکستان کے جھنڈے لہرائے گئے ہیں اور اب ایک نئے اسلامی بلاک کی جانب جو سفر جاری ہے، تو یقیناً اب پاکستان، ملیشیا، ترکی اور ایران یہ آنے والے کچھ دنوں میں یہ ایک نیا جو اسلامی بلاک ہوگا وہ اب یہ عالمی سیاسی منظرنامے میں بڑی بڑی تبدیلیاں رونما پیدا ہو سکتی ہیں اور بڑا ایک تبدیلیاں اس لیے بھی رونما ہوں گی کیونکہ پاکستان جو ہے وہ کشمیر جو ہے وہ ہمارے لیے ہارڈ ایشو ہے۔ کشمیر جو ہے اس کا جو مسئلہ ہے، کشمیر میں جو بھارت کی جانب سے جو بربریت ہے، جو ظلم ہے، اب
وہ ہم نے مسئلہ حل کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں عالمی اسلام کی جو ہے حمایت حاصل ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے شاہ محمود قریشی صاحب کا بیان آیا اور انہوں نے بھی یہ بات کی کہ جو سعودی عرب ہے اس کو اب کھل کر بات کرنی چاہیے، کھل کر اب بھارت پر دباؤ ڈالنا چاہیے، لیکن اس حوالے سے جو سعودی عرب ہے وہ کھل کر بات کرنے کو تیار نہیں ہے، کھل کر بھارت پر دباؤ ڈالنے کو تیار نہیں ہے۔ بہرحال عالمی سیاسی منظرنامے میں تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، اس کے حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ بھی کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔